اصل قاضی ایڈوکیٹ بھی کیونکہ مصطفی مشن کے امین ہیں اور بطور فیڈرل سیکرٹری لینڈ کمیشن اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں کیونکہ مصطفی تحریک ایک غیر سیاسی تنظیم ہے جو پاکستان کے محب وطن ان شہریوں کی تنظیم ہے جو مصطفی معاشرے کے قیام کے لیے اپنی جدوجہد کرنا چاہتے ہیں اور ان کے سینے عشق مصطفیٰ سے سرشار ہیں. میں قاضی اسد ایڈوکیٹ صاحب سے گزارش کروں گا جو آئیں اپنی حاضری بھی دکھائیں انہوں نے استقبال پاکستان سے میلاد کے حوالے سے اور اس بلب کے صدر نشین کو خطاب کی دعوت دے دیں. اور ایک اعلان سماعت فرمائیں کہ خطاب کے بعد آخر میں آپ کے احباب کے ریفریشمنٹ کے لیے خصوصی بندوبست کیا گیا ہے. اس تمام احباب اس سے لطف اندوز اٹھا کر اس کے بعد ہمیں اجازت دیں. اس فورم پر میں جناب صدر کے رجسٹر کرائے ممنون سے اپنے پیر و مرشد میرے قبلہ و کعبہ کو متعارف کرنے کے لیے بلایا ہے جو اپنا سہارا خواب ہے. میں اس مختصر سے وقت میں صرف یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ میرے پیر و مرشد قبلہ جناب پروفیسر ڈاکٹر عبدالغنی مدد اللہ العالی کا تعلق ایک علمی گھرانے سے ہے. آپ کے والد گرامی جناب مولانا محمد صادق رحمت بریلی شریف سے فادر تھے اور اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ علم کہاں سے آیا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جناب ایک سکولر ہیں, ایک ناہید علمی شخصیت ہے اور علمی شخصیت ہونے کے ساتھ ساتھ آپ پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا نور ہے. آپ چھ مضامین میں ماسٹر ڈگری مکمل طور پر امتیازی حیثیت کے ساتھ ہولڈر ہیں. آپ نے دو مضامین میں پی ایچ ڈی کیا ہوا ہے اور ڈاکٹریٹ کی یہ دونوں ڈگریاں اپنے پورے اعزاز کے ساتھ حاصل کی ہیں. آپ اس کے علاوہ جو ہے وہ بہت ساری کتابوں کے مصنف بھی ہیں اور حال ہی میں آپ کی جو سیکنڈ پی ایچ ڈی تھی جس پر ان کو گولڈ میڈل ملا تھا اس کا تھیسس بک کی شکل میں جرمنی سے ایک ادارہ ہے لیب لیمبرٹ جو ورلڈ انٹرنیشنل لیول کا ہے اس سے چھپی ہے جس کا نام ہے ان دا پیراڈائز آف ریکی اینڈ سوفی ہیلنگ. تو وقت کی کمی کے باعث میں جناب شیخ القبا حضرت پروفیسر ڈاکٹر عبدالغنی دامت برکاتہ مالی سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اس بزم میں آپ سے
ایک ہزار سو روپئے